那个是什么来的？就是给银行的一个啥子？忙着完了买肉的，还不是咱们这边儿的？忙着完了买肉的，哦，我们第二次不知道，咱们完了给谁发的？忙着完了买肉，那个年代，哦，咱们完了给谁发的？谁呀？दुआ में जब तक पूरी तरह दिल न लगाए, आलसी न करे, नरमी प्यार न करे, वो दुआ दुआ ख्याल नहीं की जा सकती। अल्लाह ताला तो दिल की हालत को देखते हैं। हदीस शरीफ में है कि अल्लाह ताला तुम्हारी सूरत को नहीं देखते बल्कि तुम्हारे दिलों को देखते हैं। गर्व ये बात पूरी तरह साबित होती दुआ में दिल लगाना एक है लगन ये गैरत है और एक है लगान ये इख्तियार है। चाहे इब्तिदा में सतकल्लुफ सही जी को मजबूर करके सही, लेकिन जब आदमी का तकल्लुफ कोई काम करता है तो बाद में उसको बेतकल्लुफ जारी रहता है। काल कहते हैं कि तिलावत में दिल नहीं लगता, जिक्र में दिल नहीं लगता, नमाज में दिल नहीं लगता। अरे भाई पहले सोचिए तो सही, आप मुकल्लफ किस बात के, पाबंद किस बात के, लगने के लगाने के। एक काम आप बतकल्लुफ कीजिए, इंशाल्लाह फिर बेतकल्लुफ हो जाएगा। हर काम की इब्तिदा बतकल्लुफ होती है और उसके बाद उसकी इंतहा बेतकल्लुफ होती है। कोई कुरान मजीद का हाफिज हो और फर्क पड़ता हो, मजे मजे से अगर रवानी के साथ में पढ़ता हूं तो क्या उसको ये दर्जा बेतकल्लुफी के पढ़ने का रोज अव्वल ही से हासिल हो गया? आप पूछे उससे, बात तो बताया भाई बड़ी मुसीबतों के बाद तकलीफ उठा उठा कर हम जहां तक पहुंचे, खासा ने खुदा अहमदुल्ला शब लेसी सजदा लेसी शबेदारी से रुक नहीं सकते। लेकिन उससे पूछिए क्या इब्तदारी से आप ऐसी ही बेतकल्लुफी के साथ में इबादात में जिक्र में मुराकात में मशगूल हो? इब्तदा में उन्होंने तकलीफ उठाकर काम किया, पाबंदी के साथ जी को मजबूर करके काम किया, बतकल्लुफ काम किया, लेकिन करते करते फिर बेतकल्लुफी का दर्जा उसको हासिल हो गया। हर काम का यही खासा है। आप दुनिया के जायज कारोबार या मुलाजमत ले लीजिए, इब्तदा में शाख हो सकता है, फिर वो शौकियत खत्म हो जाती है और शौकियत कायम हो जाती है। अब अली के अल्फाज है कि फिर वो शौकियत खत्म हो जाती है और शौकियत शुरू हो जाती है। इब्तदा में ऐसे ही होता है, आप दिल लगने का इंतजार क्यों कर रहे हैं? अरे आप बतकल्लुफ जी को मजबूर करके दिल लगा लगा कर काम कीजिए, लगाते लगाते लग ही जाएगा इंशाल्लाह। तो ऐसी बात नहीं चलिए मानना कि वो नहीं लगता और जिंदगी भर नहीं लगता। मेरे हजरत की एक बात मुझे याद आई कि बेकैफियत अमल, बेमजा अमल जिसमें तकलीफ उठानी पड़ रही है, इस पर दोनों सवाल मिलता है। और इस अमल के करने में वो तकलीफ नहीं उठानी पड़ रही उस पर अकेला सवाल मिलता है। तो फायदे की बात हुई, अभी उनकी मर्जी है। हजरत मिसाल दिया करते थे, उनकी मर्जी है कि दिल्ली से सहारनपुर वो छोटी लाइन से ले जाए बड़ी लाइन से ले जाए, उनकी मर्जी है। मकसूद तो सहारनपुर पहुंच गए तो अभी उनको छोड़ दो। बहरहाल आप दो बातों के लिए तकलीफ उठाने का आज़्म कर लीजिए, तब हम मर्जी में आसान हो जाएगी। मेरे घर पर ये भी आपकी व्यवस्था है, पांच ही गुनाहों को छोड़ने के लिए आप तकलीफ उठाने का आज़्म कर लीजिए और आवाज के बजा लाने के लिए आप तकलीफ उठाने का आज़्म कर लीजिए। पुख्ता इरादा कर लीजिए कि चाहे कितनी ही मुझे तकलीफ पेश आए लेकिन मैं अल्लाह की नाफरमानी नहीं करूंगा, और चाहे मुझे कितनी ही तकलीफ पेश आए आवाज में नहीं करूंगा। पर बस आसानी हासिल करने का यही गुर है, और मर्ज ऐसी तकलीफ आपको आएगी नहीं, बस आप इरादा कर लीजिए इंशाअल्लाह इस इरादे के ऊपर उनका फजल निछावर हो जाएगा। और अजीब बात फरमा गए तो खूब बात फरमा गए कि इन दो मौकों के लिए आप तकलीफ उठाने का पुख्ता इरादा कर लीजिए, बल्कि बाद में नहीं पहले से ठान लीजिए।
کہ میں اعمال تکلیف اٹھا اٹھا کر کروں گا اور تکلیف اٹھا اٹھا کر خدا کی نافرمانی سے بچوں گا، انشاءاللہ ان فضل شان کے حال ہوتا ہے. عجیب بات فرمائی. تو فرمایا کہ غلط یہ بات پوری طرح ثابت ہو گئی کہ دعا میں دل لگانا عاجزی کرنا ہی مقصود ہے. اگر بغیر دل لگائے ہوئے کسی کی دعا قبول ہو جائے تو اس کو یہ سمجھنا چاہیے یہ اللہ کا احسان ہے، اللہ کا احسان ہے. اللہ نے اس آیت میں بڑے زور شور کے ساتھ دعا کا مضمون بیان فرمایا، ادعونی استجب لکم. لہذا شروع میں فرمایا قال ربکم ادعونی استجب لکم، یہ تمہارے پالنے والے نے فرمایا ہے، تمہارے رب نے، تمہارے پالن ہار نے، پرورش کرنے والے نے فرمایا ہے. تو اس میں اشارہ ہے کہ دعا کے قبول کرنے کی طرف، اس طور پر کہ چونکہ ہم ہمیشہ سے تمہاری پرورش کرتے آئے ہیں، یہاں تک کہ تمہارے بنا مانگے بھی تمہاری پرورش کی ہے، تو کیا مانگنے پر تمہاری درخواست کو قبول نہیں کریں گے؟ ضرور قبول کریں گے. سرکار میرے حضرت نے یہ بنوایا کرتے تھے، توحید مل جانا علامت ہے قبولیت کی، پہلے قبول ہوتا ہے بعد میں توفیق ظاہر ہوتی ہے. توفیق مل جانا علامت ہے قبولیت کی، پہلے قبول ہوتا ہے بعد میں توفیق ظاہر ہوتی ہے. سبحان اللہ. تو فرمایا اللہ تعالیٰ نے اول تو ماں کے پیٹ میں پرورش کی، اس کے بعد پیدائش کے بعد کی حالت غور کرنے کی قابل ہے کہ ایسی حالت تھی کہ ہم کو کسی قسم کی تمیز اور ہوش نہیں تھا. اس حالت میں اگر تمام دنیا کے اوپر آپ اکٹھے ہو کے سارے عقل مند صرف اتنی سی تدبیر کرنا چاہیں کہ بچہ دودھ پینا سیکھ جائے، تب ہرگز وہ ٹائلٹ تک بچے کو دودھ پینا نہیں سکھا سکتے. یہ اسی کی قدرت والے کی رحمت اور ہدایت ہے جس نے بچے کو دودھ چوسنا سکھایا. اور اس سے بڑھ دعا کے بارے میں یہ احترام فرمایا کہ دعا کرنے والوں کو دعا نہ کرنے والوں پر عذاب سے ڈرا ہے، کہ جو لوگ دعا سے تکبر کرتے ہیں وہ بہت قریب دوزخ میں ذلیل ہو کر جائیں گے. ان احتمالوں سے دعا کی کتنی بڑی شان معلوم ہوتی ہے. بعض لوگ دعا سے کتراتے ہیں. حضرت مولانا تھانوی رحمت اللہ علیہ ہمارے دادا پیر عادت میں بات کرتے ہیں کہ بعض شروع فرمانے سے پہلے ممبر اور کرسی پر بیٹھے ہوئے بڑی لجاجت سے دعا فرماتے اس سے، اور بعض ختم فرمانے کے بعد دعا بالجہر فرماتے. آپ دیکھ لیجیے طریق القلندر کے حاشیے پر بھی لکھا ہوا ہے اور جگہ بھی، اور ہم نے تو اپنے حضرت سے سنا. زہر کے بعد جو مجلس ہوتی تھی حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کے یہاں، وہ باضابطہ مجلس ہے، وہ داغ لکھنے کے لیے بیٹھتے تھے. قصواتی ماحول تھا، اسی میں کوئی مسئلہ پوچھنے آ گیا، کوئی تعویذ لینے آ گیا، یہاں تک کہ اسی میں چا نوشی ہو گئی، احباب سے تبادلہ خیال ہو گیا، داغ لکھنا کا سلسلہ جاری رہا، اور بعد میں پھر حضرت اذان اثر ہونے میں اٹھ جاتے تھے. وہ دعا نہیں ہوتی تھی کیونکہ وہ باضابطہ درس اور مجلس کی شکل نہیں، اور اس میں یہ ہوتا تھا کہ آنے والے کا کچھ معاوضہ ہوا، کچھ تنبیہ ہوئی، کچھ سمجھانا ہوا، اس کا سوال حضرت کا جواب مولانا ظفر احمد عثمانی کا رحمۃ اللہ علیہ بیٹھے فرماتے رہتے تھے. کبھی خواجہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، بہرحال اکابر میں سے جو بھی ہوا تو وہ ایک جگہ ستور کے ساتھ بیٹھنے کی تھی، وہاں پر وہ بیٹھے ہوئے گفتگو لکھتے رہتے تھے، ملفوظات بنتے رہتے تھے، لہذا اس نشش میں دعا نہیں. حضرت منبر پر بیٹھ کے بھی بعض سے پہلے دعا فرماتے تھے، بعض کے بعد بھی دعا فرماتے تھے، اور میں نے اپنے حضرت کے مواعظ کا زمانہ دیکھا ہے، حضرت بھی دعا فرماتے تھے، اور پاکستان میں مجالس کے بعد دعا فرماتے تھے، فرمایا کرتے تھے دعا سے کیسے کترانا. دعا تو جمی عبادات کا مغز ہے، صرف یہ نہیں جتنے بھی عبادات ہیں سب کا مغز ہے، مغز عبادات ہے بھائی. لہذا دعا کا اہتمام تو ہمارے قابل کے بہت عام ہے، اور ایک خوبی خاص دعا میں اور عبادتوں سے زیادہ یہ ہے
کہ اور جتنی عبادتیں ہیں اگر دنیا کے لیے ہو تو عبادت نہیں رہتی. کیسی عجیب بات ہے. مگر دعا ایک ایسی چیز ہے کہ اگر یہ دنیا کے لیے بھی ہو جی تب بھی عبادت ہے, تب بھی ثواب ملتا ہے جی. اور میرے حضرت نے ایک عجیب بات بتائی, ہمارا زندگی بھر کا تجربہ ہے اور الحمدللہ حضرت کے سامنے اور اب تک ہمارا بھی چھوٹا موٹا تجربہ ہے کہ دعا میں آ کر کسی نے بھی کہا کہ مجھے مساوی ساتھوں میں پھیلنا تھا. اگر دعا میں آج تک کسی نے نہیں کہا جی برماتے تھے کہ مجھے مساوی ساتھ یہ کیا سکھا دیتا. حدیث شریف میں آتا ہے بندہ جب دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتا ہے تو جھولے دار رسیاں, جھولے دار رسیاں جیسے بھی سمجھ لیجیے یہ جھولے دار ہے جی, جھولے دار رسیاں لٹکی ہوئی ہیں اور یہ فرش کو جواب مار رہا ہے اور اس کے ہاتھ ان جھولے دار رسیوں پڑے ہوئے ملائکہ آمین کہہ رہے ہیں. بلکہ بعض بندوں کی تو ایسی دعا ہوتی ہے کہ اس کی قبولیت ظاہر ہونے سے فرشتے عرض کرتے ہیں یا اللہ اس کا یا اللہ کہنا آہو زاری ہمیں بہت پسند ہے, ذرا کچھ اور اس کو مشغول رہنے دیجیے. سبحان اللہ. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ لکھا ہے اگر حکیم نے کسی کو رائے دی کہ تم آج کھانا نہ کھاؤ, اگر کھایا تو نقصان دے گا, تو میرا لاؤ آج میں روزہ رکھ لوں, بس روزہ رکھ لیا تو اس کو خالص روزے کا سوال نہیں ملے گا, کیونکہ اس کو اصل میں روزہ رکھنا مقصود نہیں تھا, صرف اس کو پرہیز کرنا مقصود تھا, لہذا اس نے روزہ رکھ لیا, اس کو خالص روزے کا سوال نہیں ملے گا. ایسی کوچنگ سفر میں مسجد کے اندر نیت سے احتکاب کرے کہ ہوٹل کے کرایے سے بچوں گا, تو اس کو اس احتکاب کا پورا ثواب نہیں ملے گا. مگر دعا میں یہ بات نہیں, چاہے کتنی ہی دعا دنیا کی حادثات کے لیے مانگو مگر پھر بھی ثواب ملتا ہے. اور یہ پورے خاص دعا میں اس لیے ہے, دعا نام ہے آج اسی کرنے کا اپنے کو مٹانے کا, اور آج اسی دنیا کے لیے دعا کرنے میں بھی ہوتی ہے. اللہ کو نہایت پسند ہے کیونکہ جہاں عاجزی ہوتی ہے وہاں بڑائی نہیں ہوتی, خود ہی نہیں ہوتی, خود ہی اور بڑائی اور بہت تو بہت بری چیز ہے. چنانچہ کی شریف میں شاید والی طرح ہوا ہے, بڑائی میری چادر ہے, عظمت میری ازار ہے, یعنی بڑائی میرے ساتھ خاص ہے, بڑائی کسی اور کے لیے نہیں. بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ حفظ صاحب انہوں نے ایک دفعہ اللہ میاں کو خواب میں دیکھا, دیکھو ایسا ہوتا ہے اللہ کی تجلیات میں سے کسی تجلی کی روشنی یا نور نظر آ جاتا ہے اور یہ تجلی ہوتی ہے کہ تجلیات ربانی میں سے ایک تجلی ہے, اس کا نور ہے, اس کی روشنی ہے, لہذا اس کو کہہ دیتے ہیں کہ اللہ کو خواب میں دیکھا. ورنہ تو تمام مخلوقات عالم میں سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ ذات باری تعالیٰ نے کسی نے بھی زیادہ نہیں کی. تو آپ نے شب معراج میں دو مرتبہ حق تعالیٰ شاہ رخ کی زیادہ کی دیدار کیا, اب دیگر انبیاء کو بھی شرف ابھی حاصل نہیں ہوا. تو یہ اللہ والے جو فرماتے ہیں کہ میں نے خواب میں اللہ میاں کو دیکھا, اس سے مراد ذات باری تعالیٰ کی تجلیات میں سے کسی تجلی کا دیکھنا یا اس کے نور کا دیکھنا ہے. فرض کیا کہ یا اللہ اپنا کچھ نزدیک کا راستہ مجھے بتلا دیجیے. بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ اس کرتے ہیں اپنی ملاقات کے اندر, یا اللہ اپنا قرب خاص مجھے بتلا دیجیے کیسا حاصل ہو گئی, اور خود ہی کو چھوڑ کر آتا ہوں, خود ہی چھوڑ دو اور قرب ہی پر بیٹھ, خود ہی چھوڑ دو تو قرب ہی قرب ہے. تو فرما اچھی حالتوں کو سن کر یہ نا امیدی نہ چاہیے کہ بھلا ان کی دولت کیسے حاصل ہوگی, کیونکہ اللہ کا فضل بہت بڑا ہے, اس کو کچھ کچھ پا دیا.
البتہ ایسی حالتوں کے حاصل ہونے کے لیے شیخ کی صحبت ضروری ہے, اور صحبت وہ چیز ہے کہ دیکھو انڈا کیا چیز ہے, سفیدی اور زردی کے سوا اس میں کچھ بھی نہیں, مگر مرغی کے سہنے سے اس میں جان آ گئی تو کیا کاملین کی صحبت اس سے بھی نہیں ہوئی ہے؟ آپ یہ جمع نہ کریں کہ صحبت تو ایسی چیز ضرور ہے مگر خود وہ لوگ کہاں ہیں جن کی صحبت میں یہ برکت ہو. سو یقین کے ساتھ سمجھو کہ اب بھی اللہ کے نیک بندے اس شان کی موجود ہیں اور ہر دور میں رہیں گے. دل سے طلب کے میدان میں آنا چاہیے. میری سوکھی روکھی آرزو سے کام نہیں چلتا, سچی طلب اور کوشش ہونا چاہیے. دیکھو یوسف علیہ السلام کو کیسا بھروسہ تھا, زلیخا کے بہکانے کے وقت معلوم تھا کہ سب دروازے بند ہیں, نکلنے کی کوئی صورت نہیں, تب اپنے بھی دور اپنی سی کوشش کی, اللہ نے یہ اللہ پسند آئے, اللہ نے ان کے لیے سارے دروازے کھول دیے. اگر سچے دل سے طلب اور کوشش ہو تو مقصود ملنے کی یقینی امید ہے. غرض حاصل یہ ہے کہ دعا کا خلاصہ عاجزی ہے, عاجزی, اور عاجزی تو بھائی ہر وقت ہونی چاہیے. اور دعا ہو کسی قسم کی ہو, دین کے لیے ہو یا دنیا کے لیے, مگر ناجائز کام کے لیے نہ ہو. اگر کوئی عورت یوں کہے کہ میں مرد ہو جاؤں یا اللہ مجھے مرد بنا دے, یا کوئی مرد یوں کہے یا اللہ مجھے عورت بنا دے, تو یہ گناہ کی دعا ہے. یہ کیسے غلط بات ہے. کوئی پستا کا جیو کہے یا اللہ میرا قد لمبا کر دیجیے, اور ایک مدت عمر پتہ چھہ جاتا ہے, یا کوئی لامے قد کا آدمی اٹھا کہ یا اللہ میرے ٹھیکنا کر دیجیے, یہ بات ٹھیک نہیں. ایسی عنوانات دعا میں اختیار نہ کرے, یہ عربی کی بات ہے, گناہ کی بات ہے. اور یہ شریف میں آتا ہے اللہ تعالیٰ سے مانگو, خوب مانگو, یہاں کرتے اگر جوتی کا تسمہ بھی ٹوٹ جائے وہ بھی اللہ سے مانگو, اور نمک کی ڈلی بھی اللہ سے مانگو. میرے حضرت فرما کرتے تھے حق کی اقلیم اللہ سے طلب کر لو, ساتو بر اعظم کی حکومت, نمک کی ڈلی مانگ لو, جوتی کا تسمہ مانگ لو, جہاں تک ان کے ادا ہمارے کا معیار ہے سب چیزیں برابر, سب چیزیں برابر. رحمۃ اللہ علیہ کی آئی نے کہا کہ گھر میں لکڑیاں نہیں رہی جلانے کے لیے, ایندھن نہیں, ایندھن نکل گیا, ختم ہو گیا. سبحان اللہ نے دو رکعت نماز پڑھی اور اس کے بعد دعا کی, یا اللہ گھر میں ایندھن نہیں ہے, اس کا بندوبست فرما دی, اور دعا مانگ کر خان خا تشریف گیا. حضرت کے مرید آئے پودے دار تھے, آ کر انہوں نے حضرت کی خدمت میں ہدیہ پیش کیا, دس روپے, دس روپے پیش کیا. حضرت نے اس میں سے پانچ روپے لے لیے, پانچ روپے واپس کر لیے. پرواہ میں بھی جہاں باؤ کر آیا تھا, ایندھن کی ضرورت ہے گھر میں, گھر میں سے کہہ رہی تھی کہ مجھے ایندھن کی ضرورت ہے, تو پانچ روپے کی ضرورت تھی, میں نے پانچ ہی روپے مانگے, اور آپ نے دس روپے دیے, میرا یہ جی چاہتا ہے پانچ لوٹ آ دوں, آپ واپس لے لیں. اس زمانے کے لوگ صاف ہوتے تھے, ان کا حضرت جی بات یہ ہے کہ میرا ارادہ بھی پانچ روپے دینے کا تھا, دس روپے دینے کا نہیں تھا, صرف اتنا سا خیال آ گیا نا, میں ایک عہدے دار آدمی ہوں, سرکاری ملازم ہوں, اچھی پوسٹ پر ہوں, کیا اچھا لگتا ہوں پانچ روپے پیش کرتی ہوگی, یہاں میں نے پانچ اور ڈال کر دس پیش کیے, ارادہ میں میرا بھی پانچ روپے دینے کا تھا. کیسا عجیب معاملہ ہے, جو خاصان خدا کاملین ہوتے ہیں وہ دیکھتے رہتے ہیں تاکہ باری تعالیٰ کے ساتھ اپنے تعلقات ہوں. ایک بزرگ رو رہے تھے, کسی نے پوچھا کیوں روتے ہو, تب بھوک لگی, تو اس نے کہا کیا تم سچے ہو جو بھوک سے روتے ہو, تو اگر مالا کی یہی مرضی ہو کہ میں بھوک سے روؤں تو پھر میں ضبط کاہے کو کروں, مجھے رونا چاہیے. بعض بزرگوں کا قول ہے کہ ایوب علیہ السلام کو جب یہ معلوم ہوا کہ اللہ کی مرضی یہی ہے کہ میں بیماری کی شکایت کروں, انی مسنی ارحم الراحمین, تب فرمایا گیا ہے رب مجھ کو یہ تکلیف پہنچ رہی ہے, اور آپ سب مہربانوں سے زیادہ مہربان ہیں.
کس چیز نے میرا پیچھا ڈھیر دیا ہے اب تو میرا پیچھا چھوڑا دی. کیا مقام سب تھا علیہ السلام کا کہ وہ شفا کی دعا نہیں کر رہے تھے, ان کا ایک اپنا مقام تھا. اب آ کر یہ شکایت انہوں نے کی, لیکن یہ بے صبری کی بات نہیں. اگر بے صبری کی وجہ سے ہوتی تو اللہ تعالیٰ ان کی یوں تعریف نہ کرواتے کہ ہم نے ایوب کو صبر کرنے والا پایا اور وہ بہت اچھے بن گئے. کامرین کی نظر اللہ کی رضا میں ہوتی ہے, اپنا ظاہری اور باطنی فائدہ پھر مقصود نہیں ہوتا. جس میں اللہ راضی ہو وہی کرنے لگتے ہیں, کیونکہ اس شاق کی شان کچھ اور ہوتی. حافظ زانو شہید رحمت اللہ علیہ کی حکایت ہے, وہ فرمایا کرتے تھے, ہم تو ان الفاظ کا ذکر کرتے ہیں, اللہ میاں نے فرمایا قرآن مجید میں فذکروا نہیں اس کو. کیا عجیب بات ہے, اقطاب ثلاثہ میں سے ایک ہی وقت میں یہ تین حضرات خانقاہ میں بیٹھتے تھے اور تینوں میاں عجیب نور محمد صاحب گنجانی رضی اللہ عنہ کے خلیفہ تھے. حضرت مولانا شیخ محمد صاحب محدث رحمت اللہ علیہ, اعلیٰ حضرت حاجی اقبال اللہ صاحب رحمت اللہ علیہ, اور حافظ عامر شہید رحمت اللہ علیہ. آج کی معاشرت کے اندر عجیب منافرت ہے, توبہ توبہ. اپنے ہی مسلک میں مشرف ایک دوسرے کے پیچھے ایسا ہے جیسے جڑے کاٹنے کے لیے پھر رہے. تحاسم, اعزاز نفس, توبہ توبہ. اور بڑی فرمایا کرتے تھے کہ حیرت کی بات ہے کہ اپنوں میں یہ بات ہے, اپنوں میں یہ فرمایا بڑے پیار سے کہتے تھے اپنوں میں یہ بات ہے. اور اس پہ فرمایا کہ میرے حضرت فرمایا کرتے تھے حضرت عامر رحمت اللہ علیہ کہ شاید کو دو رسیدوں کو بڑی محنت کرنی پڑتی ہے, حسد اور وجود پر عوام تو عوام خواص بھی اس میں مبتلا ہے حسد اور وجود کے اندر. اور فرمایا اسی وجہ سے ترقی رکی ہوئی ہے. بہت خوش ہونا چاہیے, معاشرت میں سراسر محبت ہونی چاہیے. توبہ توبہ, نہ محبت کی بجائے نہ کہ منافرت. توبہ بڑا خوش ہونا چاہیے الحمدللہ. ابا جی فرمایا کرتے تھے کہ ہمارے اقابر کی عجیب شان تھی کہ آپ کسی کے مریض کو بھی دیکھ لیجیے, معلوم ہو سکتا کہ ایک ہی پیر کے مریض ہیں, پہلے ایک ہی تصویر کے سب ڈالے تھے, کوئی تصویر نہیں ہوتی. اور آج ایسا معلوم ہوتا ہے ہر ایک کا چولہا دبا الگ الگ. انا للہ وانا الیہ, ایک ہی سلسلہ ہے. سید الطائفہ حاجی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا سلسلہ ہے. چاہے آپ رائے پور چلے جائیے, دیوبند چلے جائیے, گنگو چلے جائیے, کھاراون چلے جائیے, جلال آباد چلے جائیے, کہیں چلے جائیے, ایک ہی سلسلہ ہے. اس کے اندر تو کوٹ کوٹ کے محبت ہونی چاہیے, محبت آپ تباہ اور فن کے ساتھ ہے, محبت ہونی چاہیے, نہ تو نہ اور الگ الگ یہ بات بیان کرنا پڑتا تو میں بھی بیان کرتا. لیکن حضرت مجلس میں اس بات کو بیان کر پایا کہ دیکھیے ایک ہی خانقاہ کے اندر آج تو ایک ملک میں کوئی ہے, دوسرے ملک میں دوسرا, تیسرے ملک میں تیسرا ہے, یا مختلف شہروں میں خان خان رہ گئے. یہ نفوس قدسیہ خان خان رہ گئے, لیکن اس کے باوجود کہ ایک منافرت کا سا پہلو, تحاسب کا پہلو پایا جاتا ہے, جیسے ایجاب نفس کے اندر مبتلا ہے, وجود کے اندر مبتلا ہے. اور یہ حضرات, تین حضرات مسلم شخصیات اقطاب ثلاثہ کہلاتے ہیں اور ایک ہی خانقاہ میں. اور ابا جی فرما کرتے تھے کہ ہمارے بچپن میں خانقاہ امدادیہ کو کون خانقاہ امدادیہ کہتا تھا, دکان عارفین اور دکان معرفت کہا جاتا تھا. اور کوئی شخص آتا تھا تو حافظ صاحب دروازے پر فرما کرتے تھے کیسے آنا ہوا, اجی کہ ملنے کو آیا, میں دیکھو میں بات سن لوں, اگر تمہیں بیٹھ ہونا ہو تو ہر حاجی صاحب کے پاس, مسئلہ پوچھنا ہو تو شیخ محمد صاحب کے پاس جاؤ, اور اگر بکا پینا ہو تو یہاں کے پاس بیٹھ جاؤ, یہاں دم لگا لو. ہر حاجی صاحب کے لانے میں کچھ خیال تھا کہ حافظ صاحب کی طرف سے شرح صدر ہو جائے, خواب میں نظر آ جائے کہ ان کے ساتھ کیا معاملہ ہوگا. حافظ صاحب کے پاس سے آئے پوچھا حضرت کیا بات ہوئی, الحمد للہ کام بن گیا, ایسی کوئی بات نہیں. لیکن شوہروں نے پیار میں کہوانے لاتے, شوہروں نے شکایت لگا لی تھی ان سے, تو اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ اے جانے دو یہ ہمارے میں, تو فرشتوں نے شکایت لگائی تھی کہ یہ بھٹا پیتے تھے, تو اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ جانے دو یہ ہمارے میں.
سبحان اللہ. حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے مجلس شریف میں بیان کرتا کہ الحمد للہ مجھے تسلی ہو گئی, تھوڑی سی کھٹک تھی وہ نکل گئی. تو حافظ صاحب کتنی اونچی بات منائے حدیثہ نے بس غور کیجیے, ہم تو اللہ کا ذکر اس لیے کرتے ہیں اللہ میاں نے یوں فرمایا فضلو نے تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں, تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں. مطلب یہ تھا کہ باطنی کیفیت اور حالت کے حاصل کرنے کے لیے ذکر نہیں کرتے, ہم اس وجہ سے ذکر کرتے ہیں کہ فضلو نہیں اصل. بہت عجیب بات ہے, بہت عجیب بات فرمانے حافظ صاحب نے نہیں رہا چلا ہے. دیکھیے معاملین کی یہ حالت ہوتی ہے کہ اللہ کے نام میں باطنی حالت کا قصد نہیں کرتے کہ ہم پہ کوئی کیفیت آئی ہو. افسوس کہ آج کل لوگوں کا یہ حال ہے کہ وظیفے دنیا کمانے کے لیے کرتے علاقے کا ہوتا, پر بعض لوگ تو کہتے ہیں کہ بس کے غیر حاصل ہو جائے تکیے کے نیچے سے پیسے نکلا کرے حرام. اس بات کو یاد رکھیے, کسی انسان کو محبوس اور مقید کرنا بلا وجہ آپ کسی آدمی کو اغوا کر لیں حبسے بھیجا کے اندر رکھے جو رہے ہیں. اسی طریقے سے کسی وظیفے کے ذریعے کسی جن کو قابو میں لے آئے یہ حرام ہے, ہمارے حالت میں سے منع فرمایا. اور پھر اس سے یہ کہیں کہ بھائی تو یہاں 5 روپے روز یا 10 روپے روز یا 50 روپے روز یا 100 روپے روز ہمارے تکیے کے نیچے رکھ جایا ہے تو تیرا یہ کام ہے, تو یہ لوگ چوری کر کے لائے. اور پھر ایسا ویسا پودا کرتا ہمارا دست غیب کی حقیقت بالکل غلط ہے, اس قصے میں نہیں بولنا چاہیے. ہمارے بزرگوں نے تین یہاں ساتھ تین یا سو بنانے کا قصہ اور ایسے عملیات اور جنات اور موکلین کو تابع کرنا قابو میں لانے سے آرام کرا دیا, اس قصے میں نہیں پڑھنا چاہیے. اور ہمارا کیا اچھا ہوتا کہ یہ لوگ بجائے عملیات کے دعا کرتے, اس درجے کا تعلق معلّہ حاصل ہوتا. ارے دعا دعا نام ہے عارضی کے ساتھ درخواست پیش کرنے کا, اس سے تعلق معلّہ کرتا چلا جاتا ہے اور عملیات کے اندر تعلیم کی صورت ہوتی ہے. بس میں نے یہ کر دیا یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا, حضرت فرماتے ہیں لوگ بجائے عملیات کے دعا کیا کرتے تو کیا اچھا ہوتا, مطلب کا مطلب پورا ہوتا, ثواب کا ثواب ملتا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو دعا میں زیادہ سے زیادہ مشہور ہونے کی توفیق عطا فرمائے. حسن حسین حسب العظم مناجات مقبول حسب البحر دلائل الحیات بڑے اچھے اچھے مجموعے ہیں ہمارے علاقے کے معمولات میں رہے ہیں, ان کو بھی دیکھنا چاہیے, آپ سمجھ کے بند ہو جائیے. ارے اگر آپ کا طبیعت چلے عربی مانگے, آپ کا جی چاہے تو اردو مانگے, آپ کا جی چاہے تو اپنے بھارتی زبان میں مانگے, لیکن سمجھ کے مانگے میں کیا مانگ رہا ہوں اور کس سے مانگ رہا ہوں اور یقین کامل کے ساتھ مانگ کہ مانگنا ان کو پسند ہے اور مانگنے والا محروم نہیں رہتا. اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو مقامی دعا عطا فرمائے اور کہنے کو عطا فرمائے. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وتوب علينا وارضى من القول والعمل والفعل والنيه والهدي انك على كل شيء قدير. ربنا اغفر لنا ذنوبنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير. اللهم لا تجعل في نفسنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم يسر علينا الديان من قبل ان نقيم راجعنا الى الله الذي حرمنا الحرم صلى الله عليه وسلم الى ان نتوفى. اللهم ارزقنا شهادة في سبيل فرع الموتى مثل الرسول صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا حبك وحب حبيبك صلى الله عليه وسلم. اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن يا حي يا قيوم نرجو بحبك من كل معرفتك وعليم برحمتك يا ارحم الراحمين.